Allahu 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 Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Mursaleen. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. محترم حضرات اور میرے محترم مکرم بزرگوں دوستوں ساتھیوں میری قابل احترام ماؤں اور بہنوں, طہارت سے لے کر میراث تک فقہی مسائل کا ایک سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے اور کئی مسائل آپ حضرات کے سامنے گزر گئے. آپ اسی فیس بک پر یوٹیوب پر اس کو پڑھ سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. استنجا, وضو, غسل, تیمم, نماز کے 13 فرائض, 14 واجبات اور اسی طرح دیگر بہت سارے مسائل, کالے علم اور جادو کا علاج, اس حوالے سے گفتگو ہو چکی ہے. وہ پارٹ 1 تھا اور یہ پارٹ 2 ہے. اس میں آپ حضرات کے سامنے آج پانی کے احکام بیان ہوں گے. نمبر 1, پہلا مسئلہ, پانی کی 3 صفات ہیں, رنگ, بو, مزہ. تینوں صفات ٹھیک ہیں, آپ وضو کر سکتے ہیں, پی سکتے ہیں. 1 صفت خراب ہے, رنگ یا بو یا مزہ, صحت کی نقصان دہ ہے تو آپ استعمال نہ کریں, لیکن وضو بھی کر سکتے ہیں, نجاست بھی دھو سکتے ہیں. 1 صفت خراب, رنگ یا بو یا مزہ. رنگ بو یا بو مزہ یا رنگ مزہ دو خراب ہیں تو آپ اس سے وضو نہیں کر سکتے ہیں, لیکن نجاست دھو سکتے ہیں, وہ پی تو نہیں سکتے ہیں. اسی طرح رنگ بو مزہ تینوں خراب ہیں تو وہ بالکل ناپاک پانی ہے. یہ جو چھوٹا سا مسئلہ تھا اس سے آپ کے ہزاروں مسئلے حل ہو سکتے ہیں. 1 صفت خراب ہے, نہ پیو. 2 صفت خراب ہیں, وضو نہیں کر سکتے ہو, نجاست غلیظہ خفیفہ اس سے دھو سکتے ہو, اور 3 صفات خراب ہے تو وہ نجس پانی ہے. دوسرا جو مسئلہ ہے وہ ہے جب آپ استنجا کریں, طریقہ پورا گزر گیا تو اس میں فراغت کے بعد آپ صابن سے ہاتھ دھو لیں, اس کا آپ خاص خیال کریں. ہم ہاتھ صابن سے نہیں دھوتے ہیں جس کی وجہ سے اس سے بدبو جاتی ہے. اپنے آپ کو صاف کرنا ہے تو بائیں ہاتھ سے آخری 3 انگلیاں, درمیانی انگلی نکال کر اس طرح اپنے آپ کو آپ نے صاف کرنا ہے. یہ مستحب طریقہ ہے. اس کے بعد جھوٹا, مسلمان کا جھوٹا, کافر کا جھوٹا, دونوں کا جائز. کافر نے شراب پی لیا ہو تو وہ تو حرام ہے, ٹائم گزر گیا پھر آپ کافر کا جھوٹا استعمال کر سکتے ہیں. یاد رکھو کہ کافر کی 2 قسمیں ہیں. 1 وہ کافر ہے جو اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہتا, ہندو, سکھ, عیسائی, یہودی وغیرہ. ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا, چلنا پھرنا, شادی غمی, حکومت رعیت میں شرکت جائز, اور ان کی خوشی میں آپ شریک ہو سکتے ہیں, ان کا جھوٹا کھا سکتے ہیں, ان سے کے ساتھ کاروبار کر سکتے ہیں. 1 وہ کافر ہیں جو ہے کافر لیکن اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے, جس طرح قرآن کے تحریف کے قائل کہ قرآن غلط ہے, یہ قرآن صحیح نہیں ہے, اس میں تحریف ہوئی ہے, یا قرآن کو مانتے حدیث کو بالکل نہیں مانتے. نمبر 3, ختم نبوت کے منکر, کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی آ سکتے ہیں, یا اس کا ذل سایہ آ سکتا ہے, یا دوبارہ بروز ظہور ہو سکتا ہے اسی نبی کا. تو ایسے افراد, ان کے ساتھ کھانا پینا, اٹھنا بیٹھنا, چلنا پھرنا,
شادی غمی حکومت رعیت اور کاروبار یہ حرام ہے. کافر کا سب کو پتہ ہے کہ وہ کافر ہے, تو اٹھنے بیٹھنے سے عام مسلمان باخبر ہیں کہ یہ کافر ہے. جو ہیں کافر اور اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں ان کے ساتھ سوشل بائیکاٹ کریں گے تاکہ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ ان کا حکم کیا ہے. تیسرا جو مسئلہ ہے آپ حضرات کے سامنے, کہ اگر کوئی جانور جس طرح کتا یا حرام جانور پانی کو استعمال کرے تو اس کو آپ استعمال نہیں کر سکتے ہیں, وہ جھوٹا ہو. لیکن وہ جانور مثلا بلی ہے, اس نے پانی میں منہ ڈال دیا تو اس سے وہ ناپاک نہیں ہو, اس لیے کہ ہمارے گھر میں یہ آتے رہتے ہیں, حدیث شریف کی روایت ہے. اگلی بات جو آپ حضرات کے سامنے کرنی ہے, برتن آپ دھوتے ہیں 3 مرتبہ دھوئیں گے جب اس پہ نجاست ہو. اس طرح کپڑا, اسی طرح عام برتن ہو ٹھیک ہے, جب صاف ہو گیا تو بات ختم ہو گئی. لیکن کپڑے آپ دھوتے ہیں, جب کپڑے آپ دھوتے ہیں تو سارے کپڑے اکٹھے آپ مشین میں ڈال لیتے ہیں, واشنگ مشین میں, ٹھیک ہے, لیکن ناپاک ہو گئے سارے. کیوں؟ اس میں ناپاک کپڑے بھی تھے. اب اس کا طریقہ یہ ہے کہ بالٹی کے اندر مت ڈالو, پانی اس کے اوپر ڈالو. اگر بالٹی میں ڈال کے آپ جھاگ نکالنا چاہتے ہیں تو اس کے اندر پائپ رکھو, تو وہ جاری پانی کے حکم میں ہو جائے گا. جب اس سے جھاگ ختم ہو جائے تو آپ اس کو بچھا سکتے ہیں خشک کرنے کے لیے. یا پانی اس کے اوپر ڈالو گے یا پائپ رکھو گے بالٹی کے اندر. لیکن اگر آپ گندے کپڑے الگ کر لیں, پہلے اس کو صاف پانی سے دھو لیں, پھر سب کو اکٹھا کر کے دھو لیں, پھر جو طریقہ آپ استعمال کریں تو جائے. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. اگلا جو مسئلہ ہے وہ ہے مسا کا. یہاں پر پٹی بندی ہوئی ہے مثلا اس طرح, آپ اس کے اوپر گیلا ہاتھ اس طرح مار, موزے پہنے ہوئے ہیں تو انگلیوں سے لے کر ٹخنوں کے اوپر تک آپ ہاتھ لے آئے, نیچے نہیں اوپر, یہ بھی ضروری ہے. یا پلستر ہے تو اس پر آپ نے مسا کرنا ہے, یا چہرے پر دانے ہیں, پھنسیاں ہیں, اس پر آپ مسا کر سکتے ہیں. اگلی بات جو آپ حضرات کے سامنے کرنی تھی وہ ہے اذان. اذان کے حوالے سے آپ یاد رکھیں کہ مکہ مکرمہ میں 3 سال نماز پڑھی جا رہی تھی لیکن اذان کا حکم نہیں تھا. مدینہ منورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے مشورہ کیا کہ لوگوں کو کس طرح بلائیں. کسی نے کہا بگل بجا دیا جائے, کسی نے کہا آگ جلا دی جائے پہاڑ کی چوٹی پر, الصلاۃ جامعہ اس طرح آواز لگائی جاتی تھی. مشورہ نہیں ہوا, سارے گھر چلے گئے. تو حضرت عبداللہ ابن زید ابن عبد ربیہ صحابی نے خواب دیکھا, خواب میں ایک فرشتے کو دیکھا کہ اس نے سبز چادریں پہنی اور اس کے ہاتھ میں بگل ہے, پھونک کر اس سے آواز نکلتی ہے. صحابی نے کہا مجھے دے دو تاکہ لوگوں کو نماز کے لیے بلایا کروں, تحاوی شریف کی روایت. تو اس انسان نے کہا جو حقیقت میں فرشتہ تھا کہ میں آپ کو اس سے بہتر چیز نہ سکھاؤں بتاؤں, بتائیے. تو اس فرشتے نے اذان کہی ٹوٹی ہوئی دیوار پر کھڑا ہو کر, اور پھر اقامت کہی. صحابی جب اٹھے بھاگ بھاگ کے حضور کے پاس آئے, خواب سنائے, اذان کے الفاظ سنائے. تو صحابی رسول کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم بلال لذیروں کو یہ الفاظ کہو, وہ اذان کے الفاظ زور زور سے کہے گا, لِأَنَّهُ أَنْدَى صَوْتًا مِنْكَ, اس کی آواز آپ سے زیادہ تیز ہے. جب اس نے اذان دی عمر رضی اللہ عنہ بھاگ بھاگ کے آئے, چادر زمین پر گسک کر آ رہے ہیں اور تیز تیز آ رہے ہیں, یا رسول اللہ یہ خواب تو میں نے بھی دیکھا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن زید ابن عبد ربیہ کو کہا اِنَّكَ لَرَأَيْتَ حَقًّا, آپ نے سچا خواب دیکھا ہے. تو خواب بھی وہی کا ایک حصہ ہے, اور نبی علیہ السلام کی تائید بھی آ گئی. جب تائید آ گئی تو اب یہ وہی بن گئی. تو اذان کی ابتدا کس طرح میں نے بتا دی.
تو اذان اس طرح ہے جس طرح اقامت، اقامت اس طرح جس طرح اذان ہے، صرف اقامت میں آپ نے قد قامت الصلاۃ کہنا ہے بس. بعض حضرات آدھی اقامت کہتے ہیں، اس کی بھی دلیل ہے، جیسے امام شافعی رحمہ اللہ بس اذان کی طرح پوری اقامت کہتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، دونوں ٹھیک ہے، ان چیزوں پر لڑائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ مجموع الفتاوی جلد نمبر 16 میں فرماتے ہیں کہ اللہ اکبر سے لے کر سلام تک یہ جو نماز ہے یا اذان ہے، دو طرفہ دلائل موجود ہے، اس میں لڑائی جھگڑے مت کرو. اور ہم بڑے مناظرے کرتے ہیں، اچھی بات نہیں، ہر ایک اپنے دلائل مضبوط بیان کرے اور پھر کہے یہ بھی ٹھیک ہے اور ان کا بھی ٹھیک ہے. جس طرح امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ بھی یقول بعض اہل العلم اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، بعض صحابہ رفع دین کرتے تھے، تو ہم کس طرح ان کو غلط کہہ سکتے ہیں؟ اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ بھی یقول غیر واحد من اہل العلم اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اکثر صحابہ رفع دین نہیں کرتے تھے. لہذا ہم کیوں لڑیں، کیوں جھگڑیں، کیوں مناظرے کریں؟ اذان اور اقامت، اذان اور اقامت کے الفاظ بھی صحیح طریقے سے آپ ادا کریں. اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، حی علی الصلاۃ، صاد عین. اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم، الصلاۃ خیر من النوم. اقامت اسی طرح، لیکن الفاظ اکٹھے، وقف اور سانس نہیں توڑنا، دونوں الفاظ کلمات اکٹھے، وقف لیکن سانس نہیں توڑنا. اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، دونوں کلمات اکٹھے، وقف لیکن سانس نہیں توڑنا. اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، الگ الگ نہیں، اکٹھے. اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، الگ بھی نہیں، اور حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، یہ بھی نہیں، اور الگ الگ بھی نہیں، وقف سانس نہیں توڑ. لیکن قد قامت الصلاۃ میں سانس توڑنا ہے، قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. جس طرح مؤذن کہتا ہے اس طرح کہو، بخاری مسلم کی روایت، تو اس کے لیے شفاعت ہے، حلت له شفاعت. اذان کا جواب دو اور شوق سے دو، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، اس وقت کہو لا حول ولا قوۃ الا باللہ، قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ، اقامہ اللہ و ادام، اور الصلاۃ خیر من النوم، صدقت و بررت. یہ الفاظ مستحب ہیں، فرض واجب سنت موقعہ نہیں ہے. بہرحال تو یہ اذان اور اقامت کے مسائل تھے جو آپ حضرات کے سامنے بیان ہو گئے. اگلا جو مسئلہ ہے وہ ہے اوقات نماز. آپ اس کو بھی سمجھیں، اوقات نماز، جب مغرب کو سورج غروب ہو جائے مغرب کا ٹائم شروع ہو، کب تک؟ ایک گھنٹہ 20 منٹ تک سردی میں، ایک گھنٹہ 40 منٹ تک گرمی میں مغرب کا ٹائم ہوتا ہے.
لوگ کہتے ہیں اندھیرا ہو جائے یا سو اون گزر جائے یا ستارے نظر آ جائیں تو اس سے کیا ہو جاتا ہے, ٹائم مغرب کا گزر جاتا ہے. یہ بات غلط ہے. ایک گھنٹہ بیس منٹ سردی میں, ایک گھنٹہ چالیس منٹ گرمی میں ٹائم ہوتا ہے. لہذا ایک آدمی اگر موٹر وے پر جا رہا ہے, سفر پہ جا رہا ہے, اذان ہو گئی, ایک گھنٹے بعد وہ نماز پڑھے تو ادا ہے, قضا نہیں. ایک گھنٹہ چالیس یا ایک گھنٹہ بیس منٹ کے بعد, وہ گرمی میں یہ سردی میں, بارہ منٹ کے بعد اندھیرا چل جاتا ہے. یاد رکھو سورج غروب ہونے کے بعد لال پن ہوتا ہے اطراف میں جہاں سورج ڈوب چکا ہے قبلے کی جانب. یہ لال پن جب ختم ہو جاتا ہے اس کے بعد سیاہی کے ساتھ بارہ منٹ سفیدی سی ہوتی ہے, شفق ابیض, اس کے بعد کالا پن آتا ہے. وہ ہمارے نزدیک ٹائم ہے. صبح صادق صبح کاظم میں بارہ منٹ ہیں, شفق احمر شفق ابیض اس میں بارہ منٹ کا فرق. اس کو آپ سمجھو, توجہ سے سنو. پھر عشاء کی اذان کا ٹائم ہے, اندھیرا شروع ہو جائے. عشاء کی اذان اور فجر کی جو اذان ہے, یہ جو ٹائم ہے اس کو تین حصوں میں تقسیم کرو, تین حصوں پر ڈیوائڈ کر لو. پہلے حصے میں جتنی تاخیر کرو گے زیادہ ثواب ملے. لا تزال امتی علی خیر ما عجل المغرب واخر العشاء او کما قال, میری امت خیر سے رہے گی کہ مغرب کی نماز جلدی پڑھ لیں, عشاء کی نماز میں تاخیر کریں. تاخیر کرنے کا مطلب یہ کہ پہلے والے حصے میں تاخیر کرو, دوسرے والے حصے میں آپ جائیں گے تو اس وقت عشاء کی نماز جائز ہے, ادا ہے, لیکن مستحب نہیں. پہلے میں تاخیر مستحب ہے, دوسرے حصے میں آپ آ گئے جائز ہے لیکن مستحب نہیں اور مکروہ بھی نہیں. تیسرے حصے میں جو تہجد کا ٹائم ہے, سحری کا ٹائم ہے, اس میں عشاء کی نماز ادا ہے لیکن مکروہ ہے, بہتر نہیں ہے. یعنی آپ نے اتنی تاخیر کیوں کی؟ پھر سنو توجہ سے, رات کو اندھیرا ہے, اس کا پتہ شہر میں نہیں چلتا ہے, یہاں روشنیاں زیادہ ہوتی ہیں, بلکہ دیہات میں جہاں سے سورج جس طرف سے نکلتا ہے مشرق, سورج ابھی نہیں نکلا ہے, رات کو اندھیرا ہے, تو اس طرف روشنیاں ہوتی ہیں شعاعوں کی طرح. یہ ہے صبح کاذب, جھوٹی صبح, بارہ منٹ. اس کے بعد صبح صادق ہے, وہ فجر کا ٹائم شروع ہو گیا صبح صادق سے سورج نکلنے تک, یہ فجر کا ٹائم. شروع وقت میں نماز پڑھو, حدیث میں ہے, اور سفیدی میں نماز پڑھو, یہ بھی حدیث میں ہے. اسفروا بالفجر فانه اعظم للاجر, ترمذی شریف. بہرحال تو اس کو آپ حضرات نوٹ فرما لیں کہ یہ مغرب عشاء اور فجر کا ٹائم آپ کے سامنے آ گیا. سورج طلوع ہو رہا ہے, غروب ہو رہا ہے اور درمیان آسمان میں ہے, تو طلوع اور غروب میں دس دس منٹ, درمیان آسمان میں چالیس پینتالیس منٹ آپ نے صبر کرنا. ثلاث اوقات نہانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نصلی فیہا وان نقبر فیہا موتانا. تین مقامات ایسے ہیں, اوقات, کہ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے سے اور جنازہ پڑھنے سے, میت کو قبر میں ڈالنا نہیں, یا مراد نماز جنازہ ہے, منع فرمایا. تین اوقات اس میں, فرض جائز نفل, اور دو اوقات ایسے ہیں اس میں نفل درست نہیں ہے لیکن قضا نمازیں پڑھ سکتے ہو. سورج طلوع ہونے سے پہلے اور صبح صادق سے لے کر فجر کی اذان سے لے کر سورج طلوع ہونے تک قضا نمازیں پڑھ سکتے ہو. اور آپ نے عصر کی نماز پڑھ لی, اس کے بعد آپ کیا کریں, قضا نمازیں پڑھیں تو پڑھ سکتے ہیں, نفل نہیں پڑھ سکتے. اور قضا نمازوں کی قضا ہمارے نزدیک ہے, بخاری مسلم کی روایت ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے, شغل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن اربع صلوات یوم الخندق فقضاهن مرتبۃ او کما قال. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے موقع پر چار نمازیں نہیں پڑھی, پھر ترتیب سے قضا کر لی. فقضاهن مرتبۃ, ترتیب سے قضا کر لی. لہذا نمازوں کی قضا ہے, حضور نے کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور مسلم شریف کی روایت ہے, من نام عن صلاۃ او نسیہا فلیصلیھا اذا ذکرھا فان ذلک وقتہ. جو نماز سے سو جائے
یا وہ بھول جائے، جب اس کو یاد آ جائے یا جاگ جائے وہ نماز پڑھ لے، یہی اس کا وقت، جب بھی اس کو یاد آ جائے، دو گھنٹے بعد یا 50 سال بعد پڑھے گا. حدیث مسلم شریف، نمازوں کی قضا ہے، بخاری مسلم. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. بعد ہمارے بزرگ فرماتے ہیں اگر ایک آدمی 50-60 سال قصدن نماز نہ پڑھے تو اس کی قضا نہیں ہے، غلطی سے نہ پڑھے تو پھر ہے. یہ تو بات الٹی ہو گئی، سزا تو اس کو دینی چاہیے جس کا جرم زیادہ ہے. بہرحال دو احادیث آپ کے سامنے آ گئی، تو نمازوں کی قضا ہے. آپ قضا نمازیں پڑھنا چاہتے ہیں، آپ پر قضا نمازیں ظن غالب سے متعین کریں، ہر نماز سے پہلے بعد میں آپ 10-10 50-50 نمازیں فرض پڑھ سکتے ہو اور وتر بھی پڑھ سکتے ہو، سنتوں کی قضا نہیں ہے، وقت کے بعد اور وتر کی قضا ہے. اور کہو یہ میری پہلی نماز ہے، 1 لاکھ نمازیں آپ سے فوت ہو چکی ہے، کہو یہ میری پہلی نماز ہے، جو چلی گئی باقی، جو باقی اس میں سے جو پہلی ہے بس پہلی پہلی کہو، حتیٰ کہ آپ کی نمازیں مکمل ہو. تو نمازوں کی قضا ہے، یہ بھی ضروری بات تھی جو آپ حضرات کے سامنے گزر گئی. اگلا جو مسئلہ ہے وہ ہے ظہر کی نماز کا ٹائم. جب سورج درمیان آسمان میں ہے اور زوال ہو جائے 15 منٹ کے بعد، پھر ہر چیز کا سایہ دو مثل ہو جائے، یہ ظہر کا ٹائم، اور اس کے بعد عصر کا ٹائم مغرب تک، یہ ہے ترتیب. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور حرمین میں ہمارے اہل حدیث بزرگ 1 مثل کے بعد نماز پڑھتے ہیں، اس پر بھی احادیث ہیں، اس پر بھی احادیث ہیں، لہذا جھگڑے مت کر. بخاری شریف کی صحیح روایت ہے کہ یہود و نصارہ اور مسلمانوں کی مثال اس طرح ہے کہ ایک آدمی کسی کے پاس کام کرے، ایک فجر سے لے کر ظہر تک کام کرے، ایک ظہر سے لے کر عصر تک کام کرے، ایک عصر سے لے کر مغرب تک کام کرے، دونوں کو برابر پیسے مل جائیں. او کما قال، تو فجر سے ظہر تک گویا کہ یہود نے عبادت کی، ظہر سے عصر تک عیسائیوں نے عبادت کی، اس سے کم یہودیوں سے لیکن مسلمانوں سے بہت زیادہ، اور عصر تا مغرب امت مسلمہ نے عبادت کی لیکن ثواب سب کو برابر. اس روایت سے یہ بات معلوم ہو گئی کہ عصر کا ٹائم فجر تا ظہر جو ہے اس سے بھی کم ہے، اور ظہر تا عصر اس سے بھی کم، یہ حدیث ہے. بہرحال تو ظہر کا ٹائم بھی میں نے آپ کو بتا دیا، عصر کا ٹائم بھی میں نے آپ کو بتا دیا، تو ٹائم پر آپ نماز پڑھیں، بر وقت نماز پڑھیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے ٹائم نماز نہیں پڑھی ہے کبھی بھی، بخاری شریف. ہاں، منا میں، عرفات میں، عرفات میں ظہر اور عصر کو اکٹھا کیا، اور مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کو اکٹھا کیا، اس کے علاوہ کوئی نماز بے ٹائم نہیں پڑھی ہے. کیوں؟ ان صلاۃ کانت علی المؤمن کتاب موقوف، نماز وقت مقرر پر فرض ہے، اس وقت پر ادا کرو، یہ نہیں کہ ظہر کے ٹائم عصر پڑھو یا مغرب کے ٹائم عشاء پڑھو یا عشاء کے ٹائم مغرب پڑھو، تو اپنے وقت پر آپ نماز پڑھیں. ہاں، بعض ہمارے بزرگ ظہر عصر کو یا مغرب عشاء کو اکٹھا کرتے ہیں، تو حدیث میں آتا ہے من جمع بین الصلاتین بغیر عذر فقد اتى باب من الكبائر، جس نے بغیر کسی وجہ کے دو نمازوں کو اکٹھا کیا اس نے کبیرہ گناہوں کا دروازہ کھولا. یہ روایت صحیح ہے، تعقبات میں جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں. تو اگر حضور نے اکٹھا کیا ہے تو کوئی بھی عشاء اور فجر اور مغرب اور عصر کو اکٹھا نہیں کرتے، ظہر عصر کو یا مغرب عشاء کو اکٹھا کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اس طرح اکٹھا کرو کہ جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، وہ یہ ہے کہ اخر الظہر و عجل المغرب، اخر المغرب، اخر الظہر و عجل العصر، و اخر المغرب و عجل العشاء، یہ الفاظ نسائی شریف کے.
کہ حضور نے زور اور عصر کو اکٹھے تو کیے لیکن زور کو آخر وقت میں لے اور عصر کو شروع وقت میں لے، تو ہر نماز ٹائم پر ہو گئی لیکن اکٹھی ہو گئی. اس طرح مغرب عشاء بھی اپنے ٹائم پر ہو گئی لیکن مغرب آخری وقت میں اور عشاء پہلے وقت میں. اس کو آپ نوٹ فرما لیں، یہ ہمارا موقف ہے، ہم نے آپ حضرات کے سامنے رکھ دیا. تو یہ ہے بے ٹائم آپ نماز نہ پڑھے اور ٹائم پر نماز پڑھے، اور اس میں سستی آپ حضرات نماز میں سستی نہ فرمائے. الجماعۃ سنۃ من سنن الہدیٰ لا یتخلف عنہا الا منافق. جماعت سے نماز پڑھنا یہ ہدایت کی سنتوں میں سے، اس سے پیچھے نہیں ہٹتا ہے مگر وہ آدمی جو منافق. پانچ وقت نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں، خصوصاً فجر کی. اگر آپ کو اسلامی حکومت، دیندار بادشاہ، اللہ والے حکمران چاہیے، تین کام کرو: پانچ وقت نماز، شریف پڑھ، گان بجنے کے آلات سے پڑھیں. اور اگر آپ کو ہمیشہ سکون چاہیے، ہمیشہ خوش رہو، تین کام کرو: زبان پاک، پیٹ پاک، ناڑا پاک. زبان پاک غیبت چغلی گالی سے بچو، پیٹ پاک حرام سے بچو، ناڑا پاک بدکاری سے بچو، اور گندے مسجد سے بھی بچو. اللہ ہم سب کو سمجھتا فرما. تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھو اور سستی نہ کرو. یہ میں نے اس لیے پرچی لکھی ہے تاکہ یاد رہے کون کون سے مضامین میں نے آپ کے سامنے بیان کرنا ہے. آگے جو مسئلہ ہے وہ ہے نماز کا طریقہ. ہم جو نماز پڑھتے ہیں، ایک تو نماز نہیں پڑھتے ہیں، 97% لوگ نماز میں سستی کرتے ہیں تو نماز نہیں پڑھتے ہیں. جو پڑھتے ہیں وہ غلط پڑھتے ہیں، اور یا پڑھتے نہیں ہیں، اور جو پڑھتے ہیں وہ جلدی جلدی پڑھتے ہیں. تو آہستہ سکون سے نماز پڑھو، اپنی اولاد کو بھی نماز کا حکم دو. مروا اولادکم بالصلاۃ اذا بلغوا سبعا واضربوہم بہا اذا بلغوا عشرا. اولاد کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو، ان کو مارو نماز نہ پڑھے وہ 10 سال کے ہو، اور ان کے بستر الگ کرو. 10 سال کا بچہ بچی یہ الگ سوائیں گے. بالغ ہو جائے ان کی شادی کا پروگرام کرو تاکہ ذمہ داری ان کے سر پر آ جائے اور ان کا ذہن اور ان کی شرمگاہ پاک رہے. بہرحال تو میں آپ حضرات کو بتلا رہا تھا کہ نماز کا طریقہ، اس کو توجہ سے سنو. پہلی بات یہ ہے کہ آپ وضو سکون سے آہستہ کریں، 4 فرائض 13 سنتوں کا خیال کریں، اور پارٹ 1 میں اس کو آپ دیکھیں. صحیح طریقے سے وضو کریں اور گھر سے وضو کریں، پھر مسجد میں جائیں. مسجد آپ چلے گئے، النعلین تحت العینین، جوتے ایک حفاظت سے کہیں ایک طرف رکھ لیں، اور جہاں صف میں جگہ ہو وہاں ہوں، پیچھے کھڑے نہ ہوں، صف درمیان سے بنائیں، پنجے قبلے کی طرف سیدھے کریں، ٹخنوں شلوار اوپر رکھیں. ہر حال میں کم از کم نماز کے لیے تو اوپر رکھو. ایک صحابی نے نماز پڑھی، ٹخنوں سے شلوار لنگی نیچے تھی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا اعد الوضوء والصلاۃ جميعا كما قال، جاؤ وضو بھی کرو اور نماز بھی دوہراؤ. اس سے نماز ٹوٹتی نہیں ہے، وضو ٹوٹتا نہیں ہے. ان کو بتا دیے کہ آپ نے بڑا جرم کیا ہے، اس پر 25 احادیث ہیں اور ہم سستی کرتے ہیں، ٹخنوں سے شلوار اوپر رکھیں. نصف پنڈلی میں سنت ہے، نصف پنڈلی تک رکھنا یہ سنت ہے، اور ٹخنوں سے اوپر رکھنا یہ واجب ہے. یہ تکبر کی علامت ہے، نیچے رکھنا یہ علامت تکبر ہے. تمام صحابہ اور حضور اوپر رکھیں اور ہم نیچے رکھیں، اور ہم کہتے ہیں ہم میں تکبر نہیں ہے، تو کیا ان میں تکبر تھا؟ نعوذ باللہ من ذالک. تو یاد رکھیں، ٹخنوں سے شلوار اوپر رکھیں، پنجے قبلے کی طرف سیدھے کریں، ٹیڑے نہیں سیدھے، ہاتھ بالکل سیدھے، باندھ کے نہیں سیدھے. توجہ سے بات سنیں، نماز کا طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں. ہاتھ بالکل سیدھے اور نیت کریں. زبان سے نیت کرنا نہ فرض ہے، نہ واجب ہے، نہ سنت ہے، مستحب بھی نہیں. صرف مستحب اس آدمی کے لیے ہے جو شکی مزاج، جو کہ میں نیت کی ہے نہیں کی ہے، ان کے لیے ہے. یاد رکھیں اس کو آپ سمجھیں، اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. ولا عبرۃ للذکر باللسان، فتح المگری جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 1. زبان سے نیت کا اعتبار نہیں ہے، زبان سے نیت کا اعتبار نہیں ہے. دل میں اثر ہے، عصر کی نماز پڑھ رہا ہے، زبان سے اس نے زور کی نماز کی، نماز ہو گئی. اس لیے کہ دل کی چیز ہے، زبان سے نیت کا اعتبار نہیں ہے. جب آپ جنازے کے لیے، عیدین کے لیے، جمعے کے لیے، نماز کے لیے آئیں، کس کے لیے آپ آئیں؟ نماز کے لیے کہو اللہ اکبر، بس نیت کی بات بھی ہو گئی. کس طرح کھڑا ہونا ہے؟
جب آپ اللہ اکبر کہیں گے تو آپ نے سجدے کی جگہ پر دیکھنا ہے، لوگ کعبے کو دیکھتے ہیں، کعبے کی طرف اللہ اکبر، اس طرح اللہ اکبر، یہ غلط ہے. یہاں سے آپ نے ہاتھ اٹھانا ہے، جب آپ اللہ اکبر کا حمزہ پڑھیں اس وقت سے آپ نے اٹھانا شروع کرنا ہے اللہ اکبر. یہاں سے ہاتھ سیدھے ہیں، جب حمزہ اللہ تو پھر اٹھانا ہے، اس طرح لوگ کرتے ہیں. اللہ اکبر ایسے نہیں، مستحب ایسا ہے اللہ اکبر. بس میں آ گئی، سجدے کی جگہ پر دیکھنا ہے، قبلے کی طرف نہیں دیکھنا ہے ہاتھ اٹھاتے. اگلی بات جو ہے کانوں تک ہاتھ اٹھانا ہے، بس سینے تک اٹھاتے ہیں. دونوں احادیث ثابت ہیں، مالک الحویرس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وائل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، دونوں ٹھیک ہے. لیکن امام نووی رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑے بزرگ ہیں، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ، وہ فرماتے ہیں وَأَجْمَعُوا، تمام فقہا نے اس بات پر اجماع کیا ہے. کیا اجماع کیا ہے؟ یہ اجماع کیا ہے کہ جب آپ ہاتھ اٹھائیں تو کانوں تک اٹھائیں، شرع مسلم میں ہے، لگانا نہیں ہے حدیث میں. تو انگلیاں کانوں کے اوپر، یہ بھی حدیث میں مسلم شریف مالک الحویرث سے روایت ہے، اور کانوں تک انگوٹھے، اور یہ جگہ ہتھیلی، یہ سینے تک. تو گویا کہ تین حدیثوں پر عمل ہو، گویا کہ تین حدیثوں پر عمل ہو. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو عقل عطا فرمائے. تو کانوں تک ہاتھ اٹھا، کوئی سینے تک اٹھائے تب بھی ٹھیک، لڑائی جھگڑے مت کرو، نیت کی بات بھی گزر گئی. پھر اس کے بعد جب لوگ ہاتھ اٹھاتے ہیں، پھر نیچے اس طرح نیچے ہاتھ گرا کے پھر ناف کے نیچے ہاتھ باندھتے ہیں، یہ غلط ہے. یہاں سے آپ نے سیدھے یہاں آنا ہے. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فوق السرہ و تحت السرہ و کل ذلک واسع، ناف کے اوپر رکھو، ناف کے نیچے رکھو، دونوں کی گنجائش ہے، لہذا اس میں بھی لڑائی نہیں کرنی چاہیے. فوق السرہ و تحت السرہ و کل ذلک واسع، بات ختم ہو گئی. امام ترمذی کا کرف کا حوالہ ہے، ریفرنس ہے، اس کی ریمارکس ہیں، لہذا اس میں بھی لڑائی جھگڑے مت کرو، لڑائی جھگڑے نہیں کرنے چاہیے، معمولی باتوں پر لڑائی مت کرو. تو پھر ہاتھ پکڑنا کس طرح ہے؟ ایک حدیث میں آتا ہے اخذا، حضور نے پکڑا صلی اللہ علیہ وسلم. ایک میں ہے وضع، حضور نے ہاتھ رکھا، تو یہ ہو گیا اخذا پکڑ لیا، یہ ہو گیا وضع رکھ لیا. اور ان من السنۃ ان تضع الکف علی الکف تحت سرہ، ناف کے نیچے ہاتھ باندھو، تو یہ سنت ہے، یہ سنت میں سے ہیں، ابو شریف کی روایت ہے، لہذا یہ آپ نے باندھا. سینے پر ہاتھ باندھنے کا ذکر مسند احمد صحیح ابن خزیمہ میں ہے، ہماری جو روایت ہے وہ ابو داؤد میں ہے، لہذا لڑائی جھگڑے مت کر، اللہ ہم سب کو سمجھتا ہے. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کی ریمارکس وہ میں نے آپ کو بتا دی، یہ بات ختم ہو گئی. جس حدیث میں آتا ہے اس کو پکڑنے کا ذکر آتا ہے یہاں سے لے کر یہاں تک، تو ہم اس کو پکڑ کر کہتے ہیں کہ پھر ناف کے نیچے تو نہیں ہو سکتا ہے، تو آپ کو کس نے کہا کہ یہاں سے پکڑو؟ یہاں سے پکڑو نا، آگے نا، اس کا یہ حصہ پکڑو، تو حدیث پر عمل ہو گیا. تو چار حدیثوں پر عمل ہو گیا، اخذا، وضع، تحت سرہ، اور اس کو ہم پکڑتے تھے. ساری کیا ضرور، ہم ادھر سے پکڑیں، ادھر سے پکڑو نا، ساری حدیثوں پر عمل ہو جائے گا، اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. پھر اس کے بعد آپ نے کھڑا ہونا ہے بالکل سیدھا، بالکل سیدھا آپ نے کھڑا ہونا. لو خشع قلبہ لخشعت جوارحہ او کما قال، اگر دل میں خشوع ہے تو اعضاء پر سکون. پھر رکوع کے لیے جب آپ جائیں گے تو ہاتھ نیچے پھینک دیتے ہیں لوگ، نہیں، یہاں سے آپ سیدھے رکوع کے لیے ہاتھ لے جائیں گے، اس طرح پکڑنا ہے، گھٹنے کو پکڑنا ہے، اس طرح ہاتھ سیدھے، پیر سیدھے، کمر اور سر بالکل سیدھی، اس طرح آپ نے کرنا ہے، صحیح طریقے سے نماز پڑھنا. جب آپ رکوع کے لیے جائیں، لوگ رکوع کے لیے جاتے ہیں تو اس طرح بالکل سیدھے جانا ہے، لوگ اس طرح جاتے ہیں تو یہ دوسرے رکوع ہو گئے، بالکل اس طرح سیدھے جانا. پھر جب آپ سجدے میں جائیں گے کہاں آپ رکھیں گے؟ یہاں تک آپ نے ہاتھ اٹھایا تھا، جب یہاں تک ہاتھ اٹھایا تھا تو یہاں ہی رکھو گے، نہ آگے نہ پیچھے، نہ ملا کے،
اور زمین پر کوہنیاں آپ نے نہیں لگانی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کتے کی عادت فرمایا ہے, انبساط القلب, اس طرح مت کرو. بالکل ہاتھ سیدھے, انگلیاں ملی ہوئی, یہ کوہنی زمین سے اوپر, اور اس سے بعد لوگ ٹیک لگاتے ہیں, پورا جو بدن ایک دوسرے سے جدا. اتحیات میں اگر آپ ران سے ہاتھ آگے کریں تو ہاتھ کٹتے ہیں, مشہور ہے, غلط مشہور ہے. اور اگر ران سے ہاتھ آپ پیچھے کر لیں, یعنی آپ نے ہاتھ پیچھے کر لیے تو ران کٹیں گے, یہ بات غلط مشہور ہے. اور اسی طرح دو انگلیوں کو آپ نے رکھنا ہے ہتھیلی پر, اور دو انگلیوں کو ملانا ہے, اور شہادت کی انگلی اٹھانی ہے, شہد لا الہ الا اللہ پر جھکانا ہے, تھوڑا سا رکھنا نہیں. ملا علی خیر رحمۃ اللہ نے اس پر کتاب لکھی. رکوع کے لیے آپ کیسے جائیں گے میں نے آپ کو بتا دیا, بالکل اس طرح سیدھے جائیں گے, اس طرح نہیں جانا ہے, لوگ اس طرح جاتے ہیں, یہ غلط ہے. اور سجدے میں آپ نے پیچھے دونوں پیر ملائیں تب بھی ٹھیک ہے, پنجے قبلے کی طرف ہو ٹھیک ہے, دونوں پیر جدا ہوں تب بھی ٹھیک ہے, اگر پیچھے سے پیر اڑ جائیں تو نماز ٹوٹ جاتی ہے, بہت مشہور ہے علماء میں بھی, یہ جھوٹ ہے. بلکہ بات یاد رکھیں کہ اگر پیچھے سے پیر اڑ جائیں تو اس سے نماز نہیں ٹوٹتی سجدے میں, پیر اڑ جائیں, ایک پیر لگا ہو یا پیر کا ایک حصہ لگا ہو, ایک سبحان ربی العلیٰ کی مقدار, باقی دونوں اڑ جائے یا ایک, اس سے نماز نہیں ٹوٹتی, یہ غلط مشہور ہے. بس میں آگے نہیں آگے, اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے, اس کو آپ حضرات نور فرما لیں. پھر آپ نے انگلی اٹھانی ہے, دو انگلی آپ نے رکھ لی ہتھیلی پر, ہتھیلی پر رکھ کے دو انگلیوں کو آپ نے ملایا, دونوں انگلیوں کو آپ نے ملایا, پھر آپ نے اشہد ان لا الہ اٹھانا ہے, الا اللہ رکھنا نہیں ہے, اٹھا کے رکھنا ہے, تھوڑا سا مائل کر کے اس کو دیکھنا ہے آپ نے نماز, ویسے سجدے کی جگہ پر اس کو پڑھ دے گا, یہ سلام تک اس طرح کھلا رہا, یہ ہے طریقہ. جب آپ سلام پہ رہے ہیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, سٹاپ نہیں کرنا ہے, سٹڈی نہیں کرنی, لوگوں کو بھی نہیں دیکھنا ہے کون کون آیا ہوا ہے, نہیں, پھر دعا کرنی ہے نماز کے بعد, ہاتھ سینے تک, دونوں ہاتھوں میں فاصلہ, پہلے اللہ کی تعریف اور درود شریف, آخر میں درود شریف. باب رفع الایدی فی الدعا, امام بخاری نے باب باندھا ہے رحمہ اللہ کہ دعا میں ہاتھ اٹھاؤ, اور دوسرا باب باندھا ہے باب استحباب دعا بعد صلاۃ المکتوبہ, فرض نماز کے بعد دعا مستحب ہے, تو ان دونوں بابوں پر آپ نے عمل کرنا ہے, فرض نماز کے بعد دعا مانگو اور ہاتھ اٹھاؤ. ایو دعا اسمع, ابو درود شریف کی روایت ہے, کون سی دعا زیادہ سنی جاتی ہے, فرماتے ہیں فرض نماز کے بعد دعا زیادہ سنی جاتی ہے, تو آپ نے دعا کرنی ہے, بھاگنا نہیں ہے. تو بعض لوگ دعا کرتے ہیں, لوگ امین امین کہتے ہیں, یہ بدعت ہے, اس پر ہمیشگی کرنا بدعت ہے. کبھی کبھی شفائے مریض, برکت مکان, فوتگی ہو گئی, کوئی مسئلہ ہے, پھر ٹھیک ہے. یہاں لوگوں کو نماز دعا کا طریقہ سکھانے کے لیے جمعے میں یا بڑے مجمع میں اس طرح کہا جائے, تعلیم کے لیے مستقل امام کا دعا کرنا, لوگوں کو امین امین کہنا, یہ قرآن سے ثابت نہیں. امام اپنی دعا کرے گا, لوگ اپنی دعا کریں گے, امام مقتدی سے, مقتدی امام سے پہلے جا سکتے ہیں. کون سی دعا زیادہ سنی جاتی ہے, بعد الصلوات المکتوبہ, فرض نماز کے بعد دعا زیادہ سنی جاتی ہے, اور ہمارا دوست چلے گیا, اس نے دعا تو نہیں کی. باب استحباب دعا بعد صلاۃ المکتوبہ, فرض نماز کے بعد دعا مستحب ہے, بخاری شریف, لیکن اپنی اپنی دعا, دعا باقو الا فتباکو, رو یا رونے کی شکل بنو, صحیح طریقے سے دعا کرو, صحیح طریقے سے نماز پڑھو, آہستہ آہستہ نماز پڑھو, خوبصورت نماز پڑھو, ہاں یہ میری آخری نماز ہے, اس طرح نماز پڑھو, پابندی سے نماز پڑھو. کوسچن پیپر ملتا ہے, فرسٹ کوسچن لازم ہے, فرسٹ کوسچن لازم ہے, وہ کیا ہے, آخرت کا کوسچن پیپر, اس میں فرسٹ کوسچن لازم ہے, وہ ہے نماز. اس میں سستی نے فرمایا, تو نماز کا طریقہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. بہرحال جو مسئلہ آپ کو نہیں آتا, یا شک ہو یا وہم ہو یا کوئی دلیل معلوم کرنی ہو, تو پھر میرے واٹس ایپ پر آپ مجھ سے تجوید کے جو کلپس ہم نے 12 بنائے ہیں, اپنی تجوید ٹھیک کیجیے, وہ بھی مجھ سے منگوا لیں, اور فون کر کے آپ مسئلہ پوچھ سکتے ہیں, یا واٹس ایپ اچھا ہے 03111444006. اگلا جو مسئلہ ہے وہ ہے سواری پر نماز.
ہر سواری میں نماز ہو جاتی ہے، ٹیر والی گاڑی میں نہیں ہوتی، اترنا پڑے گا. کیوں؟ کیوں کے لیے 8 سال علم حاصل کرنا پڑے گا. بس تو کھڑے ہو کر نماز پڑھو، ریل میں بھی اور جہاز میں بھی، اور جماعت سے نماز پڑھو، اذان کہو. مفسدات نماز، جن چیزوں سے نماز ٹوٹ جاتی ہے وہ 18 ہیں، وہ آپ سیکھ لیں اور پوچھ لیں کن چیزوں سے نماز ٹوٹ جاتی ہے. اور جب آپ نماز میں کھڑے ہیں، آپ نماز میں کھڑے ہیں اور حدث لائق ہو جائے تو آپ جائیں وضو کر کے آئیں. اگر آدمی سے ہوا خارج ہو جائے تو پھر صرف 4 اندام کر لے، استنجا کی ضرورت ہے. یا سو جائے، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. اس میں صرف آپ نے 4 اندام کرنے ہیں اور آپ نے استنجا نہیں کرنا ہے. اگلا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ سجدہ تلاوت، پورا قرآن آپ نے پڑھ لیا، 14 سجدے اس میں آئے، آخر میں کر لیے، ٹھیک ہے. کھڑے ہو کر سجدہ کرو تب بھی ٹھیک ہے، بیٹھ کر سارے سجدے کر لو تب بھی ٹھیک ہے. اس میں اللہ اکبر ہاتھ اٹھانا نہیں ہے، بس سجدے میں جانا ہے، بیٹھ کے یا کھڑے ہو کے، ایک سجدہ ہے، دو نہیں، ہاتھ اٹھانا نہیں ہے، سلام نہیں ہے، ایک سجدہ ہے بس. اس وقت کر لو یا آخر میں سارے سجدے کر لو تب بھی ٹھیک ہے. بعض لوگ نماز کے بعد سجدے میں چلے جاتے ہیں، اپنی زبان سے دعائیں کرتے ہیں، مختلف دعائیں کرتے ہیں. یاد رکھو یہ بدعت ہے، فتح و شامی کے اندر لکھا ہوا. ہاتھ اٹھا کر دعا کریں گے یا سجدے میں مسنون دعائیں کریں گے، اس کا اہتمام فرمائیں گے انشاءاللہ. آگے جو ہے سجدہ سہو، 14 واجبات میں سے ایک یا چند واجبات رہ جائیں تو آپ سجدہ سہو کریں گے. اس پر تفصیلی بحث گزر گئی، 14 واجبات اور 13 سنت، 13 فرائض، 14 واجبات، 22 سنت، اس پر تفصیلی درس آپ حضرات کے سامنے گزر چکا ہے. امامت، جو امام ہو فلیخفف الصلاۃ، اتنی لمبی لمبی نماز نہ پڑھائے کہ لوگ تھک جائیں، لیکن سنت کے خلاف بھی نماز نہ پڑھائیں. ہاں سنت قرات کریں، آہستہ آہستہ رکوع سجدہ، اکثر مسجدوں میں جلدی نماز پڑھتے ہیں، سستی کرتے ہیں، قرات ٹھیک نہیں ہوتی، قرات ٹھیک کر لیں. انگلش کی سپیچ اور سپیک انگریزوں کی طرح، تو قرآن کی سپیچ اور سپیک عرب کی طرح. اقرأ القرآن بالحلول العرب واسواتها، قرآن پڑھو عرب کی آوازوں سے اور عرب کے اندازوں سے. تو یاد رکھو ہم نے 12-13 کلپس تجوید کے بنائے ہوئے ہیں، گھر بیٹھے بیٹھے مرد عورت کی تلاوت ٹھیک ہو جاتی ہے. وہ واٹس ایپ پر ہم سے منگوا لو، 0311-444-0006. بہرحال تو جماعت سے جب آپ نماز پڑھیں گے تو 27 درجے آپ کو ثواب زیادہ ملے گا. 27، تو جماعت سے نماز پڑھیں. صلاۃ الفرد اکیلے نماز سے جماعت کی نماز افضل ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز رہ گئی تو گھر والوں کو نماز پڑھاتے تھے. میں بھی اس طرح کرتا ہوں، آپ بھی اس طرح کریں. جب نماز آپ سے چلی جائے اپنے گھر والوں کو نماز پڑھائیں تو جماعت کا ثواب تو مل جائے گا، اور بر وقت نماز پڑھیں، یہ بھی ضروری ہے. آگے جو ہے جمعے کی نماز، یاد رکھو جمعے کی نماز کہاں ہوتی ہے، اس میں بھی اختلاف ہے. احناف کے ہاں شہر ہو یا بڑا قصبہ ہو، جہاں ضروریات زندگی میسر ہو، پولیس کی چوکی ہو، تو وہاں پر نماز جائز ہے، اذن عام ہو. لہذا ایسی جگہ پر جہاں پر آپ کو وہم اور شک ہے کہ وہاں پر نماز جمعے کی ٹھیک ہے یا غلط ہے، تو 4 باتوں کا خیال کرو، 4 شرائط غور سنو. نمبر 1، ایک آدمی فجر کو اذان دے بغیر لاؤڈ اسپیکر کے، جہاں جہاں تک آواز پہنچ جائے وہاں وہاں تک اگر افراد جمع کیے جائیں، 1500-2000 افراد ہو، چاہے نماز کے لیے 5 آئیں. نمبر 1. نمبر 2، ضروریات زندگی میسر ہو. 3، تھانہ ہو یا چوکی ہو یا پولیس چند منٹ میں پہنچ سکتی ہو تو وہاں جمعے کی نماز جائز ہے، یہ شرائط نہ ہو تو جائز نہیں. لا جمعہ ولا تشریق ولا اضحى الا في مصر جامع او كما قال ولا فطرہ. یہ مصنف ابو بکر نبی شیبہ کی روایت ہے، اور اس کی صحت پر تفصیلی میں نے ایک رسالہ لکھا ہے، وہ آپ منگوا سکتے ہیں. بہرحال تو یہ مسئلہ ہے. آگے جو ہے نا
عیدین، عیدین کے لیے بھی یہی شرائط ہے. عیدین میں اگر کوئی واجب رہ جائے یا تکبیرات عیدین رہ جائیں تو سجدہ سوا نہیں کرنی چاہیے، مجمع بہت بڑا ہو جاتا ہے، لوگ چلے جائیں گے آپ سجدہ سوا کریں گے. تو یہ بات بھی ضروری ہے جو آپ حضرات کے سامنے آ گئے. آگے جو ہیں مریض کی نماز، جو آدمی رکوع اور سجدہ پر قادر نہیں یا سجدے پر قادر نہیں ہے اس سے قیام معاف ہے، وہ قیام نہ کرے. اس کی مرضی ہے کرسی میں بیٹھے یا زمین پر بیٹھ کے نماز پڑھے، لیکن زمین افضل ہے کرسی سے، لیکن زمین سے اٹھ نہیں سکتے تو وہ کرسی میں نماز پڑھے، رانوں پر ہاتھ رکھے گا رکوع اور سجدے کے وقت، آگے نہیں لے جائے گا، تختے پر نہیں لگے گا، تختے پر ہاتھ نہیں رکھے گا، رکوع کے لیے تھوڑا سا جھک جائے گا، سجدے کے لیے زیادہ جھک جائے گا. سامنے تکیہ تختہ لوگ رکھتے ہیں غلط ہے، ہوا میں رکوع سجدہ کرے گا، ہاتھ رانوں پر، ایک طرف کرسی رکھے گا، سب کی ترتیب خراب نہ ہو، لوگوں کو پریشانی نہ ہو. یاد رکھے یہ ہے مریض کی نماز. بخاری شریف کی روایت ہے صلی قائما، کھڑے ہو کر نماز پڑھو، الم تستطع فقاعدا، ورنہ بیٹھ کے نماز پڑھو. اگلی ایک اور حدیث میں ہے وہ اللہ تومی ایمان، ورنہ اشاروں سے نماز پڑھو. اور ہم کتنی سستی کرتے ہیں، مہمان کی نماز چھوڑ لیتے ہیں، کھانے کی نماز چھوڑ لیتے ہیں، اور اگر ہم کسی کے پاس ملازم ہوں، ہمارا باس ہو، گھنٹی بجائے تو بھاگ کے جاتے ہیں، باس نے بلایا، صاحب نے بلایا، کلنگ کی آواز آتی، چائے کو بھی چھوڑتے ہیں، پیالی کو چھوڑتے ہیں، لقمے کو چھوڑتے ہیں، مہمان کو چھوڑتے ہیں، بھاگ کے جاتے ہیں، لیکن نماز کے لیے بھاگ کے نہیں جاتے ہیں. اللہ کو کیا جواب دیں؟ سردی میں رضائی نہیں چھوڑتی، گرمی میں راتیں چھوٹی ہیں، ہاں تو کب پڑھو گے نماز؟ ہاں ارے مولوی صاحب کوئی تعویذ دے دو تاکہ صبح سویرے اٹھوں. سبزی منڈی کے لیے کون اٹھاتا ہے؟ 6-7 ہزار افراد سبزی من�ڈی میں بیٹھے ہوتے ہیں، رات کو 3-4 بجے پہنچ جاتے ہیں، وہ تاجد نہیں پڑھتے ہیں. فلائٹوں میں، ریلوے اسٹیشنوں میں، اڈوں پر دنیا موجود ہوتی ہے، اس کے لیے تعویذ نہیں مانگتے ہیں. سستی کا علاج چستی ہے، سستی کا علاج تعویذ نہیں. اللہ ہم سب کو سمجھتا ہے. فجر کو اٹھے، میرے ایک دوست وہ فرماتے ہیں کہ ہر نماز میری محبوب ہے، فجر میری محبوبہ ہے. ہاں فجر پڑھ، میں 3 بجے سو جاؤں یا 2 بجے تک میں کتابیں لکھتا ہوں، لیکن فجر پڑھتا ہوں، اٹھ جاتا ہوں، فجر پڑھ لیتا ہوں، مشکات کا درس دیتا ہوں، 24 سال ہو گئے، پھر اشراق کے بعد سو جاتا ہوں، آرام مکمل کر کے پھر دالفتہ میں آتا ہوں. 24 مفتی بیٹھتے ہیں، ادارہ ہے ہمارا. تو نماز میں سستی نہ فرمائے، موت کا پتہ نہیں. اللہ ہم سب کو سمجھتا فرمائے. اگلا جو مسئلہ ہے آپ حضرات کے سامنے وہ ہے نظر. نظر وہ صحیح ہے جس کا مثل فرض یا واجب ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آدمی کہے کہ میں درود شریف پڑھوں گا اگر فلانا کام ہو گیا، تلاوت کروں گا اگر فلانا کام ہو گیا، مسجد میں پیسے دوں گا اگر فلانا کام ہو گیا، مدرسے میں پیسے دوں گا اگر میرا فلانا کام ہو گیا، 4 مہینے تبلیغ میں جاؤں گا میرا کام ہو گیا، تو جواب یہ ہے کہ اس پر یہ نظر لازم نہیں ہے، یہ کام سارے مستحب ہیں. ہاں دیکھ پکاؤں گا، پیسے دوں گا، حج کروں گا، نماز پڑھوں گا، تو اس کا مثل واجب ہے تو اس پر لازم ہے. لیکن اگر صدقے کا کہے بیل کا، تو اس کے پیسے بھی دے سکتا ہے، دیکھ کا کہے اس کے پیسے بھی دے سکتے ہیں. سب سے پہلے زکوٰۃ اور نظر، یہ 13 صدقات واجبہ ہیں، یہ صرف غریب کا حق ہے. 6 افراد کو صدقات واجبہ نہیں دے سکتے، سید مالدار جن سے تم پیدا ہو، جو تم سے پیدا ہے، بچے اور والدین، میاں بیوی کو بیوی میاں کو نہیں دے سکتے. زکوٰۃ، نظر، قربانی کی تو اس کے پیسے، عشر، زمین کی زکوٰۃ، قسم کا کفارہ، قتل کا کفارہ، زہار کا کفارہ، قسم کا کفارہ، حرام میں حرام پیسہ جس کا مالک معلوم نہ ہو، آپ نے کوئی منت مانی تھی، یہ جو صدقات واجبہ ہیں یہ 6 افراد کو نہیں دے سکتے، باقی تمام مسلمانوں کو دے سکتے ہو. سب سے پہلے بہن بھائی، چچا ماموں، کزن، سسر، ساس، بہو، داماد، خالہ، پھوپھی، یہ سب سے پہلے زکوٰۃ کے حق دار ہیں. اور نظر کیجیے تو ولیوفوا نذورہم، نظر پوری کرو. اور حدیث شریف میں آتا ہے مشکاۃ لسانی کی روایت ہے کہ انما یستخرج عن البخیل او کما قال، کہ یہ جو لوگ نظر مانتے ہیں فلانا کم ہو گیا دیکھ دوں گا، یہ اللہ کو زیادہ پسند نہیں ہے، جائز ہے. زیادہ پسند پہلے صدقہ دو یا اللہ میرا فلانا کام کر دو. تو صدقہ سب کھا سکتے ہیں، مالدار بھی، غریب بھی، اور بہتر بھی ہے. فلانا کام کر دو تو دیکھ دوں گا، یہ خود بھی نہیں کھا سکتے اور مالدار بھی نہیں کھا سکتے ہیں،
یہ بخیلوں سے اللہ مال نکالتا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے، یہ جو نظر مانتے رہتے ہیں۔ تو سنت ہے، سنت ہے۔ آپ جانتے ہیں فجر کی پہلی دو رکعتیں ہیں، رکعات الفجر خیر من الدنیا وما فیہا، کہ فجر کی دو رکعتیں یہ دنیا وما فیہا سے بہتر ہے۔ صلوہا ولو تردتکم الخیل، تمہارے اوپر گھوڑے چل رہے ہوں میدان جہاد کارزار میں، پڑھو۔ اس لیے ان صورت ان دو سنتوں کو پڑھا جاتا ہے، حتیٰ کہ امام کی آواز آ رہی ہے صحابہ کو، مصنف ابو بکر نبی شیبہ میں صحابہ کی روایت موجود ہے کہ صحابہ آواز سن رہے ہیں امام کی قرآت کی اور دو رکعت سنت پڑھ رہے ہیں۔ اگر یہ رہ جائے، سورج طلوع ہو جائے، پھر پڑھنا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، ترمذی شریف جلد نمبر ایک باب النواف ہے، آپ نے پڑھنی دو رکعت سنت، اور زہر سے پہلے چار رکعت، زہر کے بعد دو رکعت، اور مغرب کے بعد دو رکعت، عشاء کے بعد دو رکعت، یہ سنت مؤکد ہے، بہت مؤکد ہے۔ اس کے علاوہ جو سنتیں ہیں وہ آپ جانتے ہیں، اشراق سورج نکل جائے 10 منٹ کے بعد، قبول شدہ حج، چاشت، زبد البحر، سمندر کے جھاگ کے برابر گناہ معاف ہوتے ہیں، اور اس میں رزق کی تنگی ختم ہو جاتی ہے، سورج گرم ہو جائے، 8 رکعت، ورنہ 2 رکعت پڑھو، اشراق کے 2 رکعت، 7 صلاۃ الحاجت پڑھو۔ زور سے پہلے 4 رکعت تہجد کا ثواب ہے، مغرب کے بعد اوابین 6 رکعت، ایک روایت میں 20 رکعت، ورنہ 6 رکعت۔ بعض رات فرماتے ہیں مغرب کے بعد جو 6 رکعت اوابین نہیں ہیں، بخاری مسلم کی روایت کے مطابق چاش کی نماز یہ صلاۃ الاوابین ہے، جواب جی ہاں، وہ بھی ہے یہ بھی ہے۔ مصنف ابو بکر بن شیبہ میں ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ مغرب کے بعد 6 رکعت، یہ بھی صلاۃ الاوابین، صلاۃ الاوابین 6 رکعت، 12 سال قبول شدہ عباد کا ثواب ملتا ہے، ترمذی شریف۔ علامہ ابن نجیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مغرب کی 2 رکعت سنتوں میں 2 رکعت نفل کی نیت کرو، اس کے بعد 4 رکعت پڑھو، 6 کا ثواب آپ کو ملے۔ رحم اللہ امرأ صلی قبل عصر 4، جو عصر سے پہلے 4 رکعت پڑھ لے، اللہ اس آدمی پر رحم فرمائے۔ 2 رکعت فجر روایت سے، 4 رکعت قدر روایت سے، تو پڑھ لے۔ اور مغرب سے پہلے 2 رکعت تھیں تو یہ مسنون نہیں تھی، مباح، بعد میں اس کا نسخ آ گیا، یہ ہمارا موقف ہے۔ بعض رات پڑھتے ہیں ان کے پاس بھی دلیل، لہذا مناظرے اور بحث نہیں کرنا چاہیے، اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے۔ صلاۃ تسبیح، عبداللہ مبارک امام ابو حنیفہ کے شاگرد بخاری مسلم کے استاد پڑھتے تھے، لہذا روایت صحیح ہو گئی اس کی وجہ سے۔ صلاۃ تسبیح ہر رکعت میں 75 مرتبہ، 4 رکعتوں میں تکبیر 300 مرتبہ، رکعت کے شروع میں 15 مرتبہ، باقی جگہوں پر 10 مرتبہ، زندگی میں ایک بار، یا سال میں ایک بار، مہینے میں ایک بار، ہفتے میں ایک بار، روزانہ پڑھو حدیث کے مطابق، کم زیادہ ہو جائے تو کچھ بھی نہیں، تکبیرات اس میں جو کلمات پڑھتے ہیں۔ تو یہ ہے صلاۃ تسبیح۔ صلاۃ استخارہ، باب التطوع، مشکاۃ جلد نمبر 1 میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس کو کوئی کام پیش آ جائے کرنا ہو تو صلاۃ الاستخارہ، استخارہ کی نماز پڑھ لے۔ اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک، یہ دعا ہے، وہ آپ پڑھ لیں، کتاب سے پڑھ لیں، نماز کے بعد پڑھ لیں۔ آپ استخارہ ظہر کو، ظہر کے بعد، عصر سے پہلے، مغرب کے بعد، عشاء سے پہلے، عشاء کے بعد بھی کر سکتے ہیں، رات کو ضروری نہیں ہے، خواب نظر آنا ضروری نہیں ہے، یہ اللہ سے مشورہ نہیں، غلط مشورے جھوٹ ہے، غیب کی خبر حاصل ہوگی، ہم کو پتہ چلے گا، اشارہ ہوگا، یہ ساری باتیں غلط۔ 2 رکعت نفل استخارہ کی دعا، استخارہ ختم ہو گیا، اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ سے خیر طلب کرنا، بس خیر مل گیا۔ لوگ کسی اور سے استخارہ کرواتے ہیں، خلاف سنت ہے، استخارہ کے اڈے لوگوں نے کھولے ہوئے ہیں، نکاح کے پیسے، فتوے کے پیسے، استخارہ کے پیسے، اور غیب کی خبروں کے پیسے، تعویذ اور دم کے پیسے، 11ویں شریف، 12ویں شریف، 13ویں شریف، چھوٹی 11ویں شریف، بڑی 11ویں شریف، 30، 40واں برسی، سالانہ، یہ ہمارے مولویوں کے ناجائز ٹیکسز ہے غریب عوام کے جیب پر، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے قرآن و حدیث میں۔ تو استخارہ خود کرو، اور استخارہ سے افضل مشورہ ہے، پہلے استخارہ کرو پھر مشورہ کرو، وہاں رشتہ کروں یا نہ، 2 رشتے میں کون سا رشتہ کروں، کاروبار کروں یا نہ کروں، جو مشورے میں طے ہو جائے اس پر عمل کرو، اشارہ نہیں ہوگا، خواب اس میں نہیں ہے،
کام شروع کرو بھائی. استخارہ کی بات بھی آپ کے سامنے آ گئی, اس کا معنی ہے اللہ سے خیر طلب کرو. صلاۃ الحاجت, ہاں بہت اچھی بات. آپ کو کیا مسئلہ ہے, آپ کو کیا پریشانی ہے, علماء کو فون کرتے ہیں وظیفے بتاؤ. یہ وظیفے قرآن حدیث میں نہیں ہے, جائز ہے مجرب ہے, قرآن حدیث میں نہیں ہے, مسنون نہیں ہے. اللہ اکبر, دو رکعت نفل پڑھیں, اللہ کے سامنے رونا شروع کرو کہ فلانا کام آپ کو ہو, آپ کا ہو جائے. یہ دو رکعت نفل حدیث میں آتا ہے, تو یہ سنت طریقہ ہے. اللہ سے کام کرواؤ, آپ کی دعا قبول ہوگی, نہیں تو مصیبت ختم ہو جائے گی, نہیں تو آخرت میں ذخیرہ ہوگا. بخاری شریف, دعا ضرور قبول ہوتی ہے. صلاۃ الحاجت پڑھو, زیادہ وظیفے مت کرو. جو وظیفے مولوی آپ کو بتاتے ہیں, ہم آپ کو بتاتے ہیں, جائز ہے مجرب ہیں, لیکن سنت نہیں ہے. حدیث میں جب بات آ گئی روسٹڈ مرغی موجود ہے تو دال کیوں کھاتے ہو. دو رکعت نفل پڑھو, حاجت کی دعا پڑھو. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم, سبحان اللہ رب العرش العظیم, والحمد للہ رب العالمین. اللهم انا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اثم, لا تدع لنا ذنبا الا غفرت. لمبی دعا ہے, وہ یاد کرو, کتاب سے پڑھو. بس یہ بہترین وظیفہ ہے, لاکھوں ہزاروں وظیفے مت کرو. خاص بات سنو, خاص مولوی صاحب وظیفہ بتاؤ, کوئی نماز بتاؤ, طریقہ بتاؤ, تعویذ کرو, کالے علم والے کے پاس ہم جائیں تاکہ ہمارا فلانا مسئلہ حل ہو جائے, فلانی جگہ شادی ہو جائے, فلانے کے دل کو اپنی طرف مائل کریں. جھوٹ ہے, جھوٹ ہے, جھوٹ ہے. اگر ایسا کوئی وظیفہ ہے خاص, یا ذکر ہے, یا کوئی جادو ہے, تو ہمیشہ نواز شریف وزیر اعظم رہے, ہمیشہ عمران خان ان کے پاس چلا جائے جن کے پاس ایسے وظیفے ہیں, تاکہ وزیر اعظم رہے. تمام لوگ چار چار شادیاں کریں. اگر کوئی ایسے وظیفے ہیں, نہیں ہے, خدائی قسم نہیں ہے, اللہ کے سامنے رونا ہے. مان لے ٹھیک ہے, نہیں مانے اللہ کے بعد. ایسا کوئی وظیفہ نہیں ہے آپ کی شادی ادھر ہو جائے محبوب قدموں میں. جھوٹ, مولوی پیسے کھاتے ہیں مولوی. اس پر ایک پورا بیان میں نے کیا ہے, ایک گھنٹہ. مجھ سے منگوا لو 03111444006 پر. ایسا سہبارہ سنو, توجہ سنو. اگر ایسا کوئی وظیفہ یا عمل یا جادو یا منتر اگر ہے جسے وہ کام ہو جائے, تو تمام لوگوں کے کام ہو جائیں, تمام لوگ چار شادیاں کریں, تمام لوگ بحریہ ٹاؤن اسلام آباد میں بنگلے خریدے, ہمیشہ نواز شریف وزیر اعظم ہو, کبھی جنہیں عمران خان کو جگہ نہ دے, یہ عمران خان وہ وظیفہ حاصل کرے تاکہ ہمیشہ وزیر اعظم بن جائے. نہیں ہے, جھوٹ ہے بھائی. مولوی صاحب استخارہ کرو تاکہ پتہ چل جائے کہ کیا ہوگا. پھر تو تھانوں میں مولوی بیٹھ جائیں گے, جب چوری ہو جائے وہ استخارے کریں گے. جھوٹ بولتے ہیں سارے مولوی, جھوٹے ہیں سارے, جھوٹ بولتے ہیں جو اس طرح باتیں کرتے ہیں. مجھے غصہ ہے, آپ ناراض نہ ہوں, میں بھی مولوی ہوں, کوئی مولوی مجھ سے ناراض نہ ہوں. ہم نے دو نمبر کھاتے شروع کیے ہوئے ہیں, اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. عورتوں سے اختلاط کرتے ہیں, غیب کی خبریں بتاتے ہیں, زعفران مانگتے ہیں, کالا بکرا مانگتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, ہانڈیاں بناتے ہیں, پتنی دال منگواتے ہیں, ہرن کا سر منگواتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں سارے, جھوٹے ہیں. اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. دین جب کاروبار سے نکلے گا اس وقت ترقی کرے. ہم نے دین کو کاروبار بنا لیا, اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. تو نوافل کی بات بھی آ گئی, تراویح کی بات بھی آ گئی. تراویح 20 رکعت ہیں. مکہ مدینہ ٹی وی ریڈیو پوری امت چاروں امام کے نزدیک تراویح 20 رکعت ہیں. ہمارے اہل حدیث بزرگ فرماتے ہیں 8 رکعت ہیں, تو ہم کیا کریں؟ بس ٹھیک ہے, وہ 8 پڑھے, کیا ہم ان سے لڑ سکتے ہیں؟ ان کی اپنی دلیل ہے تہجد والی. بہرحال تو تراویح کی اجرت پیسے, یہ بھی غلط ہے. مخصوص 23ویں تراویح کو فلانی فلانی صورتیں پڑھنا, وہ بھی بدعت ہے. سورۃ الملک پڑھنا مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد جمعرات کو اجتماعی, یا فجر کو سورۃ یاسین, یہ بھی بدعت ہے. اپنی اپنی پڑھو, اپنی اپنی دعا کرو, یہ ٹھیک ہے. دیکھو صلاۃ الچاشت, صلاۃ الاوابین, یہ سنت ہے بخاری مسلم. لیکن ابن عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو چاشت کی نماز کے لیے آتے ہوئے بھگایا, نکلو یہ بدعت ہے. تو چاشت تو سنت ہے, تو ابن عمر نے بھگایا کیوں رضی اللہ عنہ؟ نے کہا جو تم اجتماعی طور پر آ جاتے ہو, اجتماعی پڑھتے ہو, یہ اجتماعیت بدعت ہے. سبحان اللہ,
اللہ اکبر، اللہ ہم سب کو سمجھتا ہے۔ تو یہ ہے مسائل، صحیح طریقے سے آہستہ سے نماز پڑھو، پابندی سے نماز پڑھو، موت کا پتہ نہیں، ہم نے مرنا ہے، ایام عمر کا تذہب، آپ کے ایام زندگی جا رہے ہیں، وہ جمیع سعی کا یکتب، جو کچھ تم کر رہے ہو لکھا جا رہا ہے، ثم الشہید علیک من کا، قیامت کے دن آپ کی زبان پر مور لگ جائے گی، آپ کے عذاب کے خلاف گواہی دیں گے، فعین عین المحربو، پھر کہاں اور کہاں بھاگو، تو اس کی تیاری کرو۔ اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، عقل عطا فرمائے، آخرت کی تیاری کرو، موت کی تیاری کرو۔ تین دن لوگ روئیں گے، پہلے 40 دن، اب 15-20 دن کے بعد ٹی وی آن کر دیتے ہیں، جی ذرا نیوز لگاؤ، خبرنامہ لگاؤ، طبیعت خراب ہے، ڈرامے فلمیں دیکھتے ہیں، والدین بھول جاتے ہیں۔ ہم کتنی محنت ان کے لیے کرتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے، والدین کے لیے، سعودیہ جاتے ہیں، لندن جاتے ہیں، پتھر اٹھاتے ہیں، اینٹیں اٹھاتے ہیں، پھر یہ 40 دن کے بعد کچھ نہیں ہوتا ہے، سارے ہنستے ہیں، اس دن کے لیے کیا تیاری کی؟ زبان پاک، پیٹ پاک، ناڑا پاک، خوش رہو، 5 وقت نماز شریف پڑھتا ہے، گانا بجانا کے آلات سے پرے، اس پر آؤ، اپنی آخرت کی فکر کرو، دنیا تو ختم ہونے والی ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم۔